بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، اور یہاں پر آپ کو آگاہ کرتے چلیں اہم ترین خبر سے جو آئی ہے اسلام آباد سے، جہاں پر زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ ریکٹر سکیل پر اسلام آباد سمیت گلگت بلتستان کے مختلف اضلاع میں زلزلے کے شدید جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ لوگ خوف کی وجہ سے گھروں سے باہر نکل آئے اور اسی کے ساتھ ساتھ کلمہ طیبہ کا ورد بھی کرتے رہے۔ آپ کو بتائیں کہ زلزلے کی جو شدت ہے 5.6 بتائی گئی ہے، جبکہ بتایا گیا ہے کہ اپنی نوعیت کا آنے والا زلزلہ کافی تیز بتایا گیا ہے۔ تاہم زلزلے میں کسی بھی قسم کا جانی اور مالی نقصان نہیں ہوا، تاہم کچھ مکانات کی چھتوں میں دراڑوں کے حوالے سے بھی یہاں پر ذرائع سے معلوم ہوا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ اسلام آباد کے اندر زلزلے کو کافی زیادہ شدید محسوس کیا گیا، جبکہ اسی کے ساتھ ساتھ گلگت بلتستان کے مختلف اضلاع میں بھی زلزلے کے جھٹکوں کے حوالے سے ذرائع سے معلوم ہو رہا ہے۔ تازہ ترین کیا تفصیلات ہوں گی، جڑے رہیے چینل سے۔ سبسکرائب، لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے۔ اللہ حافظ۔